तुम दिए बाद मुखालिफ से न घबराए औकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। नाज़रीन और सामीन, आप तमाम लोगों का नेक्स्ट उर्दू में खैर मकदम है। इस्लामपुर की सरजमीन पर एक तारीख साज काम का आगाज़ हो रहा है। गुज़िश्ता कई दिनों से हो सकता है आप सोशल मीडिया के ज़राए से ये खबर आप तक पहुँची हो कि इस्लामपुर के उलमाए किराम, इस्लामपुर व अतराफ बड़ौद के जितने ग्राम पंचायत हैं, पूरे ग्राम पंचायत के सभी गांव के उलमाए किराम की एक टीम तश्कील पाई है और उस टीम को नाम दिया गया है उलमा कौंसिल इस्लामपुर। जी हाँ, उलमा कौंसिल इस्लामपुर के नाम से इस तंजीम का आगाज हो चुका है और आज बाज़ाब्ता तौर पर इसी तंजीम के मातहत मरकजी दफ्तर दारुल इफ्ता दारुल क़ज़ा का इफ्तिताह होगा। सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि इस तंजीम के मातहत इलाका इस्लामपुर के तमाम उलमाए किराम का इत्तेहाद है। जो इलाके में है, जो बाहर है, बेशतर लोगों से राब्ता हुआ, सभी ने इस तंजीम को काफ़ी सराहा और इस तंजीम के अगराज़ व मकासिद को देखकर सभी ने इस तंजीम की कामयाबी के लिए दुआएं की है। मेरे पीछे देखें, यही वो मरकजी दफ्तर है, यही वो मरकजी दफ्तर है जहां दारुल इफ्ता दारुल क़ज़ा रुयत हिलाल कमेटी का इफ्तिताह होगा और ऐलान भी होगा। और आज सबसे बड़ी खुशी की बात यह भी है कि इलाके के जितने मशाइख इज़ाम, मुफ्तियान इज़ाम, उलमाए किराम है, सभी की इसमें हिमायत शामिल है। लेकिन आज खुसूसी तौर पर चूँकि इस वक्त इलाके में खानकाह आलिया समरकंदिया दरभंगा के सजदा नशी पीर तरीक़त हज़रत अल्लामा अलहाज सैयद शाह शमसुल्लाह जान मिसबाही वो इलाके में दौरे पर हैं, तो तमाम लोगों के मशवरे से आज उनकी दावत ली गई और आज इस इफ्तिताही तकरीब में वो तशरीफ़ फरमा होंगे। आप देखें नीचे, आज ये इफ्तिताही तकरीब जारी है और काफ़ी दूर दूर से उलमाए किराम यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। बस थोड़ी देर में हज़रत अल्लामा मौलाना असरारुल हक अशरफी साहब, जिनकी ये इमारत है अल जामिअतुल इस्लामिया के नाम से, उन्होंने दरिया दिली और कुशादा दिली का सबूत फराहम किया और इस पूरी इमारत को उलमा कौंसिल के हवाले कर दिया। मैं तमाम लोगों का खैर मकदम करता हूँ, आप लोग जुड़ें और इंशाअल्लाह ये देखिए लाइब्रेरी की मौजूदगी हो चुकी है, किताबें यहाँ हैं और चूँकि ये दारुल इफ्ता दारुल क़ज़ा और रुयत हिलाल कमेटी की तश्कील होगी, उसका ऐलान भी होगा, तो जिसके लिए जो ज़रूरी लवाजिमात है, तमाम लवाजिमात की फराहमी हो चुकी है। चलिए मैं नीचे चलता हूँ, फिर आपको वहाँ के मनाजिर दिखाता हूँ। ये पूरी दफ्तर है, मैं आपको दफ्तर को एक बार दिखा रहा हूँ। जितने लोग जुड़े हैं मैं तमाम लोगों का खैर मकदम करते हुए अगर फज़ाइल के हकदार हैं तो जो जितने फज़ाइल के हकदार होते हैं उनके ऊपर जिम्मेदारियां भी उतनी ही आयद होती है। अगर ये कहा गया है कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तो इसके मिज़दाक वही लोग ठहरेंगे जो जिम्मेदारी पर गामज़न होंगे और जिम्मेदारी को अदा करने की बहुसनो खूबी कोशिश करेंगे। फज़ाइल के हकदार बनने के लिए ये ज़रूरी है कि हम जिम्मेदारियों से अपना दामन छाड़ नहीं सकते हैं। अगर हमने जिम्मेदारियों को अदा करने की कोशिश की और जिम्मेदारियों को हमने निभाई, हेलो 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 वो खान दिला आशा बोलते हैं दूसरा खान हेलो आवाज है हेलो हेलो अभी नहीं चले नहीं चले तो सर नहीं वो चालू चौक में हाँ ये मन किसी के मुखय्यिर कौम हम सबों के दीन व सुन्नत के अजीम सरमाया हैं। हेलो हज़रत अल्लामा मौलाना असरारुल हक साहब जो हालत में रहते हैं, उन्हीं की ताबिश और हौसला अफजा कलिमात का ये समरा है कि आज की ये महफिल मुनक़िद हो पा रही है। तो मैं आपके सामने ये अर्ज कर रहा था कि हम फज़ाइलों के हकदार उसी वक्त हो सकते हैं जब हम जिम्मेदारियों पर पूरा उतरेंगे। हम जिम्मेदारियों से अपने दामन को, अपने पल्ले को झाड़ नहीं सकते हैं।
اگر ہم واقعی فضائل کے حقدار بننا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنی ذمہ داریوں کا احساس بھی ہونا چاہیے. ہم ذمہ داریوں سے سبکدوش نہیں ہو سکتے ہیں, چاہ کر بھی سبکدوش نہیں ہو سکتے ہیں. اسی طرح جو قرآن مجید نے ہمیں بعمل علماء کی نشانیاں بتائی ہیں, ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ علماء میں سے جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں وہ بعمل ہیں. اللہ سے ڈرنے والے لوگ, اللہ کی خشیت رکھنے والے لوگ, اللہ سے خوف کھانے والے لوگ جو ہیں وہ بعمل علماء میں سے ہیں. تو ہمیں ہر موڑ پر یہ احساس ہونا چاہیے اور ہر قدم پر ہمیں خوف الہی اور خشیت الہی کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے کہ ہم جو بھی کام کریں, جس منزل کی طرف بھی اپنا قدم اٹھائے, اس میں خشیت الہی سے ہم بھاگ نہیں سکتے ہیں, خوف الہی کو ہم فراموش نہیں کر سکتے ہیں. اگر ہم نے خشیت الہی کو چھوڑ دیا, خوف الہی کا دامن چھوڑ دیا, تو پھر بعمل علماء کی نشانی اور پہچان جو قرآن نے بتائی ہے اس سے ہم بھٹک جائیں گے. پھر ہمارا نام بعمل علماء کی فہرست میں شمار نہیں ہوگا. اس لیے ہم چاہ کر بھی ذمہ داریوں سے نہیں بھاگ سکتے ہیں, متحد ہو کر کے ان ذمہ داریوں کو ہمیں انجام دینا ہے, اس کا عملی جامہ پہنانا ہی ہے. لہذا انہی ذمہ داریوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے آج کی یہ نشست بلائی گئی ہے, یہ خوبصورت محفل انعقاد پذیر ہوئی ہے کہ انہی ذمہ داریوں کو بہت خودی کیسے انجام دیا جائے. علاقائی احوال پر مشتمل گفتگو ہو, علاقے میں جو نوجوان لوگ بیرا روی کے شکار ہیں, یا ہمارے نوجوان جو آئے دن خرافات کی زنجیروں میں جکڑتے چلے جا رہے ہیں, یا ہمارا سماج و معاشرہ جو آئے دن کسی نہ کسی چیزوں کا شکار ہوتے چلے جاتے ہیں, تو ہمارے سماج و معاشرے کو, ہمارے نوجوانوں کو نئی سمت دکھانے کے لیے, ہمارے سماج و معاشرے کو نئے راستے پر گامزن کرنے کے لیے لوگوں کی دینی, شرعی, ملی اور سماجی مسائل کے حل کے لیے آج کا یہ پروگرام انعقاد ہوا ہے. اس کے ضمن میں مرکزی دارالفتہ کا بھی انعقاد ہونا ہے. اس کے ہمیں رویت حلال کمیٹی کی بھی تشکیل پانی ہے. اسی کے دارالفتہ و دارالقضاء کا بھی قیام عمل میں لانا ہے. اسی ذمہ داریوں کو ہم انجام دینے کے لیے یہ سارے علماء کرام یہاں پر متحد ہوئے ہیں. ہم سب اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ مولا عز و جل علماء کے اس اتحاد کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے اور ہمیں ایک ہو کر کے, مل جل کر کے دین کی خاطر بے لوث خدمات کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کیونکہ حالات کے پیش نظر ہم سبوں کو ایک ہونا پڑے گا, مل جل کر کے کام کرنا پڑے گا. دین کی خاطر, لوگوں کی رہنمائی کی خاطر, سماج و ملت کی بھلا و بہبودی کی خاطر ہم سبوں کا ایک ہونا یہ حالات کا تقاضا ہے. اور انتہائی حالات ناگفتہ پہ ہوتے چلے جا رہے ہیں. ایسے وقت میں ہم تمام علماء کرام کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان تمام اکابر علماء کرام کی موجودگی میں ہم اپنے کام کے تئیں مخلص اور وفادار بنے اور دین کی خدمت کرنے کے لیے اپنے دل میں سچا اور پکا عزم مصمم کریں. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ شروع سے لے کر کے ابھی تک علماء کرام کی زبانی آپ گفتگو سماعت کر رہے ہیں, جن کا انتظار تھا محب گرامی نباز قوم ملت حضرت علامہ مولانا اسرار الحق صاحب قبلہ مدظلہ العلی والنورانی الحمدللہ مکمل آن بان شان کے ساتھ تشریف فرما ہو چکے ہیں. اب ہماری کمیٹی کے جو پریزیڈنٹ یعنی صدر ہیں محب گرامی نباز قوم ملت حضرت علامہ مفتی فیروز عالم مصباحی صاحب قبلہ مدظلہ العلی والنورانی, ان کو ہم آواز دیں گے کہ آپ تشریف لائیں اور کچھ اظہار خیال فرمائیں. معزز و موقر علماء کرام ذویل احترام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. معزز علماء کرام کی بارگاہ میں
میں اس امر کو لے کر بہت شکر گزار ہوں کہ آپ تمامی حضرات اپنا قیمتی وقت نکال کر اپنی ذمہ داریوں اور دیگر ضروری کاموں کو بالائے طاق رکھ کر دین متین کی خدمت کی خاطر آپ یہاں پر تشریف فرما ہوئے اور اس محفل پاک میں مخیر قوم و ملت مبلغ اسلام حضرت علامہ مولانا اسرار الحق صاحب قبلہ دامت برکاتہ اللہ علیہ تشریف لائے. ہم علماء کرام علماء کونسل اسلام پور تہہ دل سے ان کا شکر گزار ہیں. بطور تبرک وعدے کے مطابق تھوڑی دیر میں اور تھوڑی دیر کے لیے پیر طریقت حضرت سیدی سرکار بابو حضور بھی تشریف لانے والے ہیں. دعا کریں گے اور پھر ان کو کہیں پروگرام میں جانا ہوگا. بہرحال تو یہ چونکہ علماء کرام کو تمام اغراض و مقاصد علماء کونسل کے معلوم ہیں, مزید اس پر تبصرہ کرنے یا بولنے کی ضرورت نہیں ہے. جیسا کہ محب گرامی حضرت علامہ مفتی شہریار صاحب قبلہ نے مختصر انداز میں آج کی میٹنگ کے اغراض و مقاصد پر گفتگو فرمایا اور علماء کرام کی یہ دیرینہ خواہش تھی اور ہم سے اکابرین ہم سے پہلے کے علماء کرام نے بھی بہت کوششیں کی اپنے اپنے اعتبار سے, بالخصوص مخیر قوم و ملت حضرت علامہ اسرار الحق صاحب قبلہ سے جو ملاقات ہوئی, انہوں نے جو اپنے درد و کرب کا اظہار فرمایا علماء کی ٹیم سے, اور ان کے حوصلہ کی یہ پہچان ہے کہ یہ جامعہ اسلامیہ یہاں موجود ہے. جو درد آج ہم لوگ لے کر کھڑے ہوئے ہیں, یہ درد 25-30 سال پہلے ان کے سینے میں پیدا دین کا یہ درد جو ہے لے کر وہ اس ادارے کا قیام یہاں پر کیا. ان کا اور علماء اکابرین کا یہ دیرینہ خواب تھا کہ اسلام پور دینی تبلیغی مرکز بنے, اور اسی مرکزیت کی خاطر حضرت علامہ اسرار الحق صاحب قبلہ نے اس بلڈنگ اور اس مدرسے کی تعمیر کروایا تھا. لیکن بہت ساری وجوہات, سب سے بڑی وجہ جو ہے اس مشن میں کامیابی نہ ہونے کی, حضرت کا بیرون ملک قیام رہا. اگر حضرت کا قیام یہی رہتا تو یقیناً یہ خواب بہت پہلے شرمندہ تعبیر ہو چکا ہوتا. حضرت کی گفتگو سے جو ہم لوگوں کو پتہ چلا, ملاقات ہوئی, بات چیت ہوئی, تو ہم علماء کرام کی ٹیم جب حضرت کی بارگاہ میں پہنچے دولت قدے میں, تو واقعتاً حضرت کے جذبات دیکھنے کے قابل تھے. آنکھیں نم تھی اور دل کے جذبات آنکھوں کے راستے سے نکلنے کو تیار تھے. ایسا لگ رہا تھا کہ حضرت کو بہت دنوں کے بعد ان کے دل کی مراد پوری ہونے والی ہے, ان کی دعا قبول ہونے والی ہے. اور واقعتاً حضرت سے پہلی ملاقات تھی, مطلب پہلے رسمی ملاقاتیں تو ایک ہوئی, لیکن گفتگو کا جو موقع ملا لمبے وقت تک کے لیے, تو اس گفتگو سے یہ پتہ چلا کہ دین کا درد کتنا حضرت کے سینے میں موجزن ہے. حضرت نے برملا کہا کہ آپ لوگ آئے ہیں, اس کے لیے تو میں بہت پہلے سے منتظر تھا, بس سر و چشم کہ کوئی میری اس خواب کو شرمندہ تعبیر کرے. اور الحمدللہ علماء کونسل کی ٹیم سے حضرت کو کافی امیدیں وابستہ ہیں, اور ان کا دل کہیں نہ کہیں اس بات کی شہادت پیش کر رہا ہے کہ علماء کی یہ متحرک اور فعال ٹیم میرے مقصد کو پر ضرور عطا کریں گے. اور یقیناً یہ صرف اسلام پور نہیں, الحمدللہ پورے علاقے میں دینی تبلیغی سرگرمیوں کا یہ ادارہ مرکز بنے گا. اسی جذبات کے تحت حضرت نے برملا کہا کہ آپ لوگ
میری طرف سے میرا ادارہ آپ لوگوں کے سپرد ہے. آپ لوگ دین متین کا کام بہتر سے بہتر انداز میں کیجئے اور لمبے عرصے تک کیجئے, جب نسلیں یاد کریں ایسا کیجئے. یقیناً حضرت ہم لوگ اس دنیا سے چلے جائیں گے, حضرت چلے جائیں گے, سب کو جانا ہے, لیکن حضرت کا یہ اقدام, حضرت کا یہ جذبہ جو اپنے اس قیمتی ادارے کو علماء کونسل کے حوالے ہمارے اپنے ذاتی کام کے لیے نہیں بلکہ دین کے کام کے لیے دیا ہے, تو یقیناً ہم رہے نہ رہے, حضرت رہے نہ رہے, لیکن انشاءاللہ اگر اس ادارے سے ہم لوگوں نے بہتر انداز میں خلوص للہیت کے ساتھ دین کا کام شروع کیا تو ہمارے آنے والی نسلیں یقیناً ہم کو ذکر خیر سے یاد کریں گی کہ ہمارے آباء و اجداد نے ہمارے لیے راستہ ہموار کیا تھا. تو حضرت کے اس جذبے کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں, استقبال کرتے ہیں, دل سے شکر گزار ہیں کہ یقیناً آج کے اس قسم پرسی کے زمانے میں, ہما ہمی کے زمانے میں, آج کے اس پرفتن دور میں جہاں لوگ صرف اپنے لیے سوچتے ہیں, اپنے بال بچوں کے لیے سوچتے ہیں, لیکن حضرت کو اللہ نے بہت کچھ نوازا ہے الحمدللہ, لیکن حضرت نے دین کے لیے سوچا, تبلیغ کے لیے سوچا, اہل سنت والجماعت کے بہتری کے لیے سوچا, آقا کائنات کے ناموس کی حفاظت کے لیے سوچا. یقیناً اس کے لیے حضرت قابل صد مبارکباد اور قابل رشک ہے. حضرت کی بارگاہ میں حضرت نے یہ بھی کہا کہ صرف ادارہ نہیں بلکہ ہر قدم پر, ہر لمحے میں جہاں پہ جیسی ضرورت میں میری پیش آئے میں اپنی خدمات آپ لوگوں کے لیے پیش کرنے کے لیے تیار رہوں گا. اور الحمدللہ حضرت نے اپنی ذاتی لائبریری کو علماء کونسل کے دارالقضاء دارالفتاء روح حلال کمیٹی کے لیے حضرت نے وقف کر دیا, اور جو اوپر سجائی گئی ہے آپ تمام حضرات وہاں جائیں گے انشاءاللہ, اس کو دیکھیں گے اپنی نگاہوں سے. بس حضرت کی طرف سے میں یہ کہنا چاہوں گا اور میری طرف سے بھی کہ ہم علماء کرام کو متحد اور مخلص ہونے کی ضرورت ہے. یقیناً مسائل ہمارے سامنے آئیں گے, بہت طرح کے مسائل, چاہے وہ مشربی مسائل ہو, چاہے اور کسی طرح کے مسائل ہو, ذاتی مسائل ہو, لیکن تمام مسائل کو ایک طرف رکھ کر صرف اور صرف دین متین کو سامنے رکھ کر, اللہ اس کے رسول کی محبت کو سامنے رکھ کر ہم کو ایک ہو جانا ہے. آپس کے مسائل کو ہم کو دوسرا درجہ دے کر پہلا درجہ دین متین کی خدمت کے لیے رکھنا ہے. مسائل ہوتے ہیں, ایک گھر میں 2-4 بچے ہوتے ہیں, تو اس میں اختلاف ہو جاتا ہے. تو اختلاف یہ غلط چیز بھی نہیں ہے, اگر اختلاف تعمیر کے لیے ہو, اختلاف ایک نیا راستہ دینے کے لیے ہو, مثبت پہلو کے لیے ہو. منفی اختلافات سے یقیناً معاشرہ تباہ ہوتا ہے, ورنہ اگر اختلاف مطلقاً غلط ہوتا تو پھر ائمہ اربعہ کا اختلاف یقیناً بڑا حسین اختلاف ہے. تو اس لیے اختلافات ہمارے درمیان ہو سکتے ہیں, اور میں یہ کہوں گا کہ غیر منصوص, غیر اجماعی فروعی مسائل میں اختلاف اگر ہو تو دل کشادہ کر کے ہمیں ایک دوسرے کا ساتھ دینا چاہیے. ہاں, منصوص اور اجتماعی مسائل میں یقیناً اختلاف اگر ہو تو اس میں ہمیں مضبوط اور مستحکم بن کر کھڑا رہنا ہے فقہائے کرام اور منصوص مسائل کے ساتھ. لیکن غیر منصوص فروعی مسائل میں جو اختلافات ہوتے ہیں اس میں ہم میں سے جس کو قائد سمجھے, جس کو اپنا رہبر سمجھے, ان کے قول پر عمل کر کے دوسرے کو برا نہ کہیں. تو اگر یہ صورت رہی تو انشاءاللہ میں سوچتا ہوں کہ اختلافات کافی حد تک ختم ہو جائیں گے. تو اس لیے میں بہت زیادہ نہ کچھ کہہ کے, اور اپنے اندر انکساری عاجزی ہمارے اندر ہونی چاہیے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم لوگ اپنے آپ کو بہت کچھ نہ سمجھ کر اپنے سامنے والے, ایسا نہیں ہے کہ ہم علامہ ہے, فہامہ ہے, مفتی ہے, محدث ہے, تو اب ہم سامنے والے کو کچھ نہ سمجھیں. یقیناً ایسا بزرگوں کا طریقہ نہیں ہے. ایسا
حضرت محترم، تو میں بس یہ کہنا چاہوں گا کہ عاجزی انکساری ایک حدیث پاک کے مطالعے کا شرف حاصل ہوا، تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بہت جلیل القدر صحابی ہیں، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تھوڑی سی تلخی ہوئی بات چیت میں، تو حضرت ابو ذر غفاری نے کچھ آگ دلایا حضرت بلال کو۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا لگا، دل میں تکلیف ہوئی، آقا کائنات کی بارگاہ میں تشریف لائے اور شکایت کر دیا۔ تو حضرت ابو ذر غفاری جب آئے، یہ بات آپ جانتے ہیں کہ حضرت ابو ذر غفاری اور حضرت بلال کے مرتبے میں بہت فرق ہے۔ حضرت بلال یقیناً مؤذن رسول ہے، یقیناً بڑا مقام ہے، لیکن حضرت ابو ذر غفاری کا مقام ان سے بڑا ہے۔ تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تشریف لائے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ جو ہے وہ چہرے پر ناراضگی کے آثار ظاہر تھے۔ حضرت ابو ذر غفاری نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ ناراض لگ رہے ہیں، آپ کے چہرے سے ناراضگی کے آثار ظاہر ہیں۔ تو حضرت آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو ذر، جہالت کا زمانہ تو چلا گیا لیکن جہالت ابھی تک نہیں گئی۔ تم نے حضرت بلال کو، میرے بلال کو آر دلایا۔ تو حضرت ابو ذر غفاری وہاں سے اٹھے، حضرت بلال کو تلاش کرنے کے لیے گئے، ملے راستے میں، اللہ اکبر، حضرت ابو ذر غفاری جیسا جلیل القدر صحابی حضرت بلال کے قدموں پہ ناک رگڑ کر معافی مانگنے لگے۔ حضرت بلال نے حضرت ابو ذر غفاری کو سینے سے لگایا، کہا حضور آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ تو حضرت ابو ذر غفاری نے فرمایا کہ دیکھو مجھے معاف کر دو۔ یقیناً حضرت بلال نے کہا آپ کا مقام بہت بڑا ہے، کہا کہ ہم سب کا مقام عقیدت آقا کائنات کی ذات ہے، تو اسی لیے دل اگر بڑا ہو، ہم جتنا بڑا کیوں نہ ہو، لیکن ہمیں یہ رکھنا ہے کہ اللہ کے نبی کی حدیث، سیرت مصطفیٰ، سنت مصطفیٰ ہمیشہ پیش نظر اگر رہے، تو میں سوچتا ہوں کہ یہ بڑے چھوٹے کا فرق، یہ اپنا تکبر، غرور اور اس طرح کی جتنی بھی چیزیں ہیں، ہم اس کو اگر فنا کر دیں، تو میں یہ دعویٰ کرتا ہوں آج سب کے سامنے، ہم علماء مخلص ہو کر، خلوص و للہیت کے ساتھ اگر ہم ایک ہو کر کام کرنا شروع کر دیں تو دنیا کی کوئی طاقت ہمیں اونچی اڑان سے روک نہیں سکتی ہے۔ یقیناً جس میدان میں بھی جائیں گے اس میدان کے فاتح ہم بنتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تاریخ بھی یہی بتاتی ہے، بس حضرت کا شکر گزار ہے ہم لوگ کہ حضرت نے اپنا قیمتی سرمایہ دین کی خدمت کے لیے علماء کونسل پر بھروسہ کرتے ہوئے ہم لوگوں کو سپرد کیا ہے۔ اب ہم لوگوں کو حضرت کے بھروسے پر کھڑا اترنا ہے، ثابت کرنا ہے کہ حضرت آپ نے ہم لوگوں پر بھروسہ کر کے کوئی غلطی نہیں کی، بلکہ آپ نے ہم لوگوں پر بھروسہ کر کے آپ اپنی زندگی کا سب سے اچھا اور بہتر فیصلہ آپ نے کرنے کا حق ادا کیا۔ یہ ہم کو اپنے عمل سے ثابت کرنا ہے۔ اس راستے میں رکاوٹیں آئیں گی، مشکلات آئیں گی، لیکن حافظ ملت علیہ رحمہ کا یہ قول کہ مخالفت کا جواب عمل سے، یقیناً، اور اس کا ایک عملی نمونہ حافظ ملت نے پیش کیا۔ میں نے جب پڑھا حافظ ملت کی تاریخ پڑھ رہا تھا تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ کرناٹک کے ایک شہر میں حافظ ملت چندہ کرنے، اشرفیہ کا وہ شروع کا دور تھا، خود گئے چندہ کرنے۔ جمعہ کا دن تھا، مسجد میں خطیب تقریر کرنے کے بعد جب بیٹھا تو حافظ ملت دامن پھیلا کر صفوں کے آگے سے اشرفیہ کا چندہ مانگ رہے تھے، تو ایک متعصب آدمی تھا جس نے چندہ کے بجائے دامن میں تھوک دیا۔ تو حافظ ملت کے چاہنے والوں نے پکڑنا چاہا اسے۔ حافظ ملت نے کہا کہ نہیں، اس کے ساتھ کوئی چھیڑخانی مت کرو، بلکہ اس کی اس گستاخی کا جواب ہمارا عمل ہوگا۔ ایک دن ایسا آئے گا کہ یہ چندہ دینے اشرفیہ پہنچے گا، اور یہی ہوا۔ یقیناً وہ توبہ بھی کیا، معافی بھی مانگا اور اپنا چندہ لے کر اشرفیہ پہنچا۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ہمارے بزرگوں نے کس طرح سے کام کیا ہے، نفس کو کیسے مارا ہے۔ یقیناً آج ہم جیسا مولوی چھوٹا سا کسی کوئی بات برداشت نہیں کرتے، وہ تو اتنے بڑے قائد تھے جنہوں نے اہل سنت کا سر اونچا کر دیا اشرفیہ کے ذریعے۔ تو اس لیے ہمیں اور آپ کو بھی اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر چل کر خلوص للہیت کے ساتھ دین متین کی خدمت کے لیے اس مرکزی
इदारे को फरोग देना है। यहाँ से पूरे इलाके में इल्म की रोशनी बांटनी है, खुराफात, बिदात और मुनकरात का कला कमा करना है। इंशाअल्लाह हम सब लोग एक हो जाएंगे तो यकीनन ये कोई मुश्किल काम नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है कि परवरदिगार हमें इस नेक काम में खुलूस और लिल्लाहियत के साथ शाना बशाना सबको आगे बढ़ने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हजरात, मौलाना अल-मुवक्किल ने जितनी बातें कही मैं उसकी तारीफ करता हूँ, और मेरे सामने हजरत अल्लामा मौलाना असरारुल हक साहब अशरफी, और इनका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने एक बहुत बड़ा काम किया। मुझे मोहम्मद हुसैन मिसबाही कहते हैं, मैं इसी इलाके का हूँ, इस्लामपुर का हूँ। हजरात, तकरीबन 15 या 16 साल कबल इसी मकाम पे एक प्रोग्राम हुआ था जिसमें हजरत अल्लामा मौलाना मुज्तबा अशरफ साहब किबला वो भी तशरीफ फरमा थी, मैं भी था, मौलाना शेर मोहम्मद साहब भी थे। यहाँ एक प्रोग्राम हुआ, हजरत ने कहा था कि मुझे किसी अच्छे आलिम की ज़रूरत है जो इसको फ़रोग़ दे सके। उस वक्त इनके दिल में एक तड़प, एक जज्बा, एक शौक था कि इसको आगे बढ़ाया जाए, लेकिन कोई ऐसे मिल नहीं रहे थे। इन्होंने कुछ दिनों के बाद मुझसे राब्ता पैदा किया और कहा, मौलाना अगर तुम रहना चाहते हो तो रह जाओ, मैं तेरे हवाले करता हूँ। बाहर गए, हालात के पेश नज़र कुछ ऐसी बातें हुई, कुछ इस तरीके से वक्त आया जो मैं साथ नहीं दे सका। आज मैं मौलाना साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि इतना बड़ा काम, इससे बड़े बड़े मौलाना हैं, पैसे भी हैं, लेकिन जो काम इन्होंने इन उलमाए किराम इस इलाके के लिए किया है शायद कोई कर सके हैं। हम सबों को इत्तेहाद के साथ, मोहब्बत के साथ, उल्फत के साथ इस काम को आगे बढ़ना है। मैं 82 में अशरफिया से फारिग हुआ हूँ। मुफ्ती फिरोज साहब शायद मेरे बाद में हुए होंगे, मौलाना समीउल्लाह साहब मेरे बाद में हुए होंगे। मैंने सुना कि वो सेक्रेटरी बने हैं, मैंने सुना कि वो सदर बने हैं। मुझे कोई मलाल नहीं, कोई गम नहीं, कोई अफसोस नहीं है, क्योंकि ये तारीख शाहिद है कि रब ताला का फज़ल जिस पर हो जाए वही सबसे ऊंचा आला होता है। बरकत मैं साथ हूँ, साथ रहूंगा हर मौके पर। सूरी मानवी एतबार से मैं आपका साथ हूँ, साथ रहूंगा। लेकिन मैं उलमाए किराम से गुजारिश करता हूँ, करूंगा कि दोस्तों, इतनी बड़ी शख्सियत हमारे साथ हैं, जिस्मानियत के एतबार से भी देखो, शक्ल के एतबार से भी देखो, और साथ ही साथ ज़रे मबादला के एतबार से भी देखो कि हर एतबार से हमारे मौलाना हमसे आगे हैं, ये हमारे साथ हैं। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हमारा कदम आगे बढ़ता जाएगा, हम भी इंशाअल्लाह इनके साथ पीछे चलते रहेंगे। मैं तमाम उलमाए किराम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि खुलूस और मोहब्बत के साथ जिनको दावत नहीं हुई है वो भी आ जाएं, और जिनको ये खबर मिली है वो दूसरे से इसकी तरगीब करके उनको भी इस तरफ राग़िब करें। हज़रात, बस ये चंद कलमात थे जो मैंने आपके सामने रखे हैं। अब मैं बोलिए जी, थोड़ा सा तो आप बयान कीजिए हजरत। जी, दुआ तो दे दीजिए आप। अरे आप सबको तो दुआ देते थे, उलमाए किराम को तो दगा दीजिए। अब हमारे सन हाफिज आलिम साहब तशरीफ फरमा है, वो चंद कलमात दुआइए हमारे सामने पेश करें। उसको साइड कर दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारे हज़रत अल्लामा मौलाना असरारुल साहब का ये डोनेशन करना हमारे आपके लिए
नेमत उज़्मा समझ लीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा दुआ साथ है और हम लोग सब साथ रहेंगे, मिलकर के इस काम को आगे बढ़ाना है। उनके हक में दुआ करना है, उनके सेहत के लिए दुआ करना है। अल्लाह उनको उम्र सिकंदरी अता फरमाए और वो दीन का खिदमत को अंजाम देते रहे, हम लोग उनका साथ रहेंगे। और हुजूर आली बाबू हुजूर भी तशरीफ ला रहे हैं, हुजूर आली का भी दुआ साथ रहेगा इंशाअल्लाह। बाबू हुजूर तशरीफ ला रहे हैं, उनसे भी हम लोग दुआ कराएंगे और करने के बाद इस काम को आगे बढ़ाने की हर कदम हर कोशिश हम लोग अंजाम देते रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी हजरत आप अब तहरीक के ताल्लुक से मुफ्ती गिरामी हज़रत अल्लामा मुफ्ती अहमद रज़ा मिसबाही साहब के बिलावत अपना नजरिया पेश करेंगे। आप समाअत फरमाएं। मुअज़्ज़ज़ व मुक़्तदर उलमाए सुन्नत यानी किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबिही रसूलिहिल करीम अलैहि अफ़ज़लुस सलावाति व तस्लीम, अम्मा बअद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फलौला नफ़र मिन कुल्लि फ़िरक़तिन मिनहुम ताइफ़तुन लियतफ़क़्क़हू फ़िद्दीन वलियुनज़िरू क़ौमहुम इज़ा रजअू इलैहिम लअल्लहुम यहज़रून। आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफ़ीइना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना शफ़ीइना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। सलातु व सलामुन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिका व सहबिका व सल्लमा। लुत्फ उनका आम हो ही जाएगा, शाद हर नाकाम हो ही जाएगा, और ऐ रज़ा हर काम का एक वक्त है, दिल को भी आराम हो ही जाएगा। हजरत गिरामी, आप सब अच्छी तरह वाकिफ है आज की इस अहम तरीन नशिस्त का मकसद क्या है। उससे पेशतर आपने इस तहरीक के सदर अल्लामा मौलाना मुफ्ती फिरोज आलम साहब के बिला से समाअत किया, तासुरात और इनके पस मंज़र और पेश मंज़र, और हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती शहरियार साहब के बिला ने भी इस ताल्लुक़ से जो कुछ फरमाया। हमारे अकाबिर उलमा में से हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद हुसैन साहब के बिला मिसबाही, मैंने पहली बार वो हज़रत से मुतारफ़ हुआ, मैं पहली बार। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी उम्र में बरकत अता करे। इससे पता चलता है कि इस खाक में बहुत सी तारीखें छुपी हुई है। अब हमें कुरेदने की जरूरत है और उन तारीख की रोशनी में अपने मकासद का किबला दुरुस्त करने की जरूरत है। मैं उलमाए किराम के सामने खड़ा हूं इस वक्त। मैं जानता हूं कि यहाँ किस तरह की बातें होनी चाहिए, मुसलसल उसी नहज पर बातें हो रही है। ये सब आप जानते हैं अहादीस तैयबा की रोशनी में, बल्कि इस सिलसिले में सभी हदीसें वारिद है कि उलमाए किराम अंबिया के वारिस हैं। बेशक वारिसीन के ऊपर जो जिम्मेदारियां आयद होती है वो निहायत ही अहम है, और ये भी सब जानते हैं कि हर काम हर आदमी से नहीं होता है। सारे लोग मिलकर के तिजारत ही करें तो तालीमी मैदान में कौन खिदमत अंजाम देगा, और सब तालीमी मैदान ही में मुनहमिक हो जाएं तो फिर तिजारत और सनात और हिरफत इन मैदान में कौन अपनी खिदमत अंजाम देगा। बेआईनी ही इसी फितरी नजरिए को कुरान करीम ने पेश फरमाया और फरमाया कि फलौला नफर मिन कुल्लि फिरक़तिन मिनहुम ताइफ़तुन लियतफ़क़्क़हू फ़िद्दीन वलियुनज़िरू क़ौमहुम इज़ा रजअू इलैहिम लअल्लहुम यहज़रून।
ऐसा क्यों नहीं होता कि तुम में से हर जमात में से एक टीम निकले जो दीन की समझ हासिल करे, और फिर जब वो लौटे उन लोगों में तो उन्हें अल्लाह का खौफ दिलाए ताकि वो डरे। बेशक ये जिम्मेदारी लोगों के दरमियान अदा करने की जो आयद हुई है वो उलमाए किराम है, और अगर हम सब खुद को उस जुमरे में शामिल करते हैं तो हम इस जिम्मेदारी से खुद को दूर नहीं रख सकते। किसी भी एतबार से अगर हम क्या हैं नहीं हैं वो अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन अवाम हमको जिस नजर से देखती है कम अज कम हमें उसकी भी लाज रखना चाहिए, हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह के नक्शे कदम पर चलते हुए। हजरत गिरामी, हमारे दरमियान मुबल्लिग इस्लाम हज़रत अल्लामा मौलाना असरारुल हक साहब क़िबला अशरफी, जो यकीनन कई ममालिक के आबो हवा और सियासी मिजाज से अच्छी तरह वाकिफ है और बड़े अकाबिर उलमा की सोहबत का फैज़ उठाए हुए हैं। मैं समझता हूँ उनकी रहनुमाई और उनका साए आफत हम सब के लिए अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से खुसूसी नेमत है, और उन्होंने इस मुख्तसर से वक्त में जो कुछ किया वो सिर्फ काबिले तारीफ ही नहीं, काबिले तकलीफ भी है। यकीनन हम सब की तरफ से वो नेक दुआओं के सबसे ज्यादा मुस्तहिक है इस वक्त। अल्लाह रब्बुल इज्जत उनका साया हम सबों के सरों पर ताबिर कायम रखे। आपने सुना कि इस मदरसे की एक बिल्डिंग को, जाहिर सी बात ये ताल्लुम के लिए इसका कयाम अमल में आया है, तो वो सिलसिला भी जारी रहेगा। और हम लोग जिस मैदान में उतरे हैं ये भी दीनी खिदमत से ताल्लुक रखता है, तो इसलिए उन्होंने अपने इस इदारे को बतौर तोहफा इस्तेमाल करने के लिए उन्होंने मरहमत फरमाया। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल हम सब की कोशिश रही कि हजरत के जो मकासिद हैं और हजरत की जो तमन्नाएं, जो आरज़ुएं हैं, हम सब उन मकासिद को, उन आरज़ुओं को पाए तकमील तक पहुंचा सके, और अल्लाह रब्बुल इज्जत उनका एतबार हम सब के दिलों में और हमारा एतबार उनके दिलों में कायम रखे। यहाँ पर 2-3 चीजों का ऐलान आपने समाप्त किया। एक मरकजी दफ्तर का, जाहिर सी बात है अगर उलमा काउंसिल से कोई फर्द अपने मसाइल को लेकर रुजू करना चाहेगा तो एक दफ्तर की जरूरत होगी। बेहमदी ताला ये इदारा इसके लिए भी तैयार है, और यहाँ पर जो लोग रहेंगे या आना जाना करेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला यहाँ से जो रुजू करेगा वो तो काउंसिल की खिदमत वो हासिल कर सकता है। मरकज़ी दफ्तर के तौर पर यहाँ से लोगों के मसाइल को सुना जा सकता है। हजरत की खिदमत में उस दिन हम लोग हजरत के दौलत करे पर पहुंचे तो हजरत ने चंद बातों का इज़हार फरमाया, और बिल्कुल